अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज समन्ना। उम्मीद करती हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे गाइस। आज की वीडियो को अपने गौर से सुना है, सर के साथ समझना भी है और जितना अपने फ्रेंड्स अपने फैमिली मेंबर के साथ शेयर जो करना है और एंड तक वीडियो को ज़रूर देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नंबर 1 पे आ जाता है, अगर पैसे की कीमत जाननी है तो किसी गरीब से जानो। जो बैठकर ही खाने वाले हैं उन्हें तो हाथों की मैल ही लगती है। तो इस बात का ये मतलब बनता है कि अगर पैसे की वैल्यू कदर किसी को पता है ना, तो किसी गरीब इंसान को पता है। उसको 10 रुपए की भी कदर कब पता है, उसे 10 रुपए की वैल्यू का भी पता है कि वो कितनी टफ होता है उसके लिए 10 रुपए कमाना भी। ठीक है, वो सिर्फ 10 रुपए तो आजकल बच्चा बच्चा खर्च जाता है, पर गरीब को उस चीज़ की भी वैल्यू का पता होता है 10 रुपए की। पर जो होते हैं एक तरह के अमीर, मिडिल तो दरमियान हो जाते हैं बेचारे, ना गरीब ना अमीर, दरमियान में फंस जाते हैं, तो उसका आ जाते हैं अमीर। अमीर ये होता है भाई, तो कुछ अमीर होते हैं कि भाई हेल्प भी करते हैं, भाई अमीर कुछ अच्छे भी होते हैं, पर कुछ अमीर तो बस घमंड घमंड उनमें ऐसे छाड़ा होता है, पैसे अमीर कूड़े की तरह उलट भी रहे होते हैं। ये आपने शायद कहीं सुपर स्टार्स के नाम सुने हो। मदद करते हैं पर फजूल ऐसे उड़ाना, ये सब कुछ करना, उन्हें पैसे की कोई वैल्यू नहीं पता, कोई कदर नहीं पता। पर सही कदर मिडिल क्लास को भी इतनी नहीं पता, पता भी और नहीं भी। मिडिल क्लास दरमियाना सा होता है ना, तो उसको कदर पैसे की पता भी है और नहीं भी। 10 रुपए की वैल्यू का तो उससे नहीं पता, पर गरीब को उस चीज़ का पता है। मिडिल क्लास दरमियाना आ जाता है कि उसको पता भी और नहीं भी, पर गरीब को हर पैसे की वैल्यू का पता है, क्योंकि उसके लिए कमाना 10 रुपये भी 1 लाख के कह लो बराबर होता है। इतना उसके लिए मेहनत स्ट्रगल उसे करनी पड़ती है, क्योंकि गरीब है। उसके कोई जैसे कुछ लोग होते हैं कि जो अपने ही बाबा लोगों का काम कारोबार बिजनेस संभालते हैं और उसी को और चलाते हैं, और किसी के पेरेंट्स ये नहीं कर पा सके, या कोई रीज़न थी वो नहीं कर सके, या इतने वो का नहीं, वो एक कामयाब इंसान बन सके, नाकाम का सामना किया, उन्हें गलतियां करते रहे, कोई भी वजह क्यों ऐसे क्या होता है वो बिजनेसमैन ना बन सके, वो कोई सी बहुत सी वजह। नंबर 2, डाली के डाली से गिरते हुए पत्तों ने क्या खूब कहा है कि अगर बोझ बन जाओगे तुम्हारे अपने हित में गिरा देंगे। इस बात का बड़ा ही प्यारा सा मतलब बनता है। सबसे बड़ी एग्जाम्पल, सबसे बड़ी मिसाल मुझे लगता है कि पेरेंट्स हैं, वालदेन। ठीक है, वो बड़े जब बच्चे होते हैं ना, उन पे बन जाते हैं बोझ पेरेंट्स, बड़े बच्चों पे। पर जब हम छोटे होते हैं, हम जो मर्जी मम्मा को तंग करें, हम कहें मम्मा ये चाहिए ये चाहिए, हम सब हमें देते हैं। ठीक है, हमें वो अपना कभी भी बोझ नहीं समझते, पर हम उन्हें क्यों बोझ समझते हैं। आजकल ऐसा आम है कि हर बच्चा बच्चा बोझ समझता है, जो बड़ा हो जाता है भाई, स्पेशली जिनकी शादियाँ कर दी जाती हैं, वो तो ऐसे ही समझते हैं पेरेंट्स बोझ है, एक बहुत बड़ा बोझ है। ठीक है, एक पहाड़ है जो बल्कि नहीं है, ऐसा नहीं है। मैंने पहली वीडियो में ये बोला था कि अपने पेरेंट्स की पूरी ज़िंदगी खिदमत कर लो, जब जब उनकी ज़िंदगी है, फिर भी तुम इतना उनका एहसान नहीं, एक दिन का भी एहसान तुम उनका नहीं दे पाओगे। ठीक है, ये मेरे मम्मा लोगों ने मुझे एक कहानी भी सुनाई थी कि एक इंसान था, उसके जो पेरेंट्स होते हैं ना वो बंदर बन जाते हैं किस वजह से। ठीक है, एक मोंकी बन जाते हैं, तो वो उनकी बहुत खिदमत करता है, बहुत ज़्यादा खिदमत करता है। तो वो नबी करीम से जाकर पूछता है कि मैंने इतनी खिदमत की, मेरी उसका कितने दिन का मैंने हिसाब दिया होगा। तो उन्होंने कहा कि तुमने उसने बहुत खिदमत की, कई साल खिदमत की, पर नबी करीम ने फरमाया कि तुम उनके एक दिन का भी हिसाब अभी दे नहीं पाए। इतनी खिदमत करने के बावजूद हम तो करते ही नहीं है भाई, हम नहीं करते, हम तो करते नहीं हैं। फिर भी हमारे पेरेंट्स हमें दिल से दुआएं, हम छोटा सा काम करते हैं ना उनके लिए, हम उन्हें पानी देते हैं, इतनी दवाएं देते हैं ना हमें दिल से, इतनी दवाएं, बहुत दुआएं देते हैं। और हमारी गलतियों को फौरी से झट से माफ़ करते हैं। ज़िंदगी में कोई भी नहीं करता, रिश्तेदार हो दोस्तों कोई माफ़ नहीं करता। छोटे मुँह तो हर कोई, मैं भी कह दूँगी हाँ माफ़ किया, हर कोई कह देगा, पर सच दिल से माफ़ तो पेरेंट्स करते हैं। वो हमारी फीलिंग्स को समझते हैं, सब कुछ हमारे फ्रेंड्स से जुड़ा होता है। पर जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, फिर पता नहीं हो क्यों पेरेंट्स को बोझ पहाड़ पत्थर समझने में लग जाते हैं। उन्होंने लिखाया पढ़ाया, स्पेशली मिडिल क्लास जो फैमिली बिलोंग करते हैं ज़्यादा, उनके जो पेरेंट्स होते हैं उनके कुछ ख्वाब होते हैं जो वो नहीं पूरे कर पा सके किसी न किसी वजह की वजह से। तो वो चाहते हैं जो ख्वाब हम नहीं पूरे कर पा सके, वो हमारे बच्चे करें। ठीक है, जो वो कर भी लेते हैं ना, वो जैसे भी करके स्कूल की फ़ीस जमा करते हैं, फिर अगर स्कॉलरशिप मिल जाए ठीक है, वरना फिर कॉलेज की करते हैं। ठीक है, इस तरीके से वो फीस को भी जमा करेंगे, बहुत सी स्ट्रगल करते हैं। पर जो बच्चा कामयाब हो जाता है, अपने पैरों पर स्टैंड हो जाता है, फिर भी बच्चे फिर भूल जाते हैं भाई कि अपना ही ज़िंदगी में मगन हो जाते हैं, बस अपनी लाइफ को देखना, बस यही करते हैं।
اپنے پیرنٹس کو بھول جاتے ہیں. اس کا نمبر 3 پہ آ جاتی ہے کہ کیوں جاتے ہیں وہ جھکے ہوئے کندھے جس پہ بیٹھ کے تم میلہ دیکھتے تھے. یہ میلے کی ایک ایگزامپل دی ہے. اب میلے کی ایگزامپل ہے کہ اگر ہمیں میلہ نظر نہ آ رہا ہو, کبھی شاید آپ لوگ اپنی لائف میں کبھی آپ نے میلہ دیکھا ہو, اسپیشلی گاؤں میں لگتا ہوتا ہے میلہ, تو کیوں وہ بوجھ بن جاتے ہیں. اس میں بھی آپ کو تو پیرنٹس آتے ہیں, جیسے میں نے پہلے بات بتائی ہے, وہی چیز اس میں دوبارہ رپیٹ ہو چکی ہے کہ بچے پیرنٹس کو بوجھ سمجھنے لگتے ہیں. یہ سب کچھ بھی اس لائن میں یہی جو ہے بتایا گیا ہے. تو اب ہم نیکسٹ لائن میں بڑھتے ہیں, کیونکہ اس میں اور کوئی تو بات بتانے کی نہیں ہے, وہ میں نے پہلے ہی جو ہے ایک لائن میں بتا چکی ہوں کہ پیرنٹس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. چلو میں اس لائن میں ایک میسیج دے دیتی ہوں کہ پیرنٹس کی قدر کرو, جتنی اتنی خدمت کرو, اتنی دعائیں لو, کچھ اپنی لائف میں لو, دعائیں لو. دعائیں کبھی کبھار میں نے آپ کو شاید آپ نے میری وہ ویڈیو دیکھی بھی ہو جس میں دعائیں جیت جاتی ہیں بھائی, قسمت اور دعائیں جیت جاتی ہیں, محنت وغیرہ ڈگریاں سب کچھ ہار جاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس لیے دعائیں بھی لیا کرو, اور بھی میرے پیرنٹس نہیں, اور بھی اپنے بڑوں سے, بزرگ سے, اپنے بڑے بہن بھائیوں سے بھی. ٹھیک ہے, شاید آپ نے یہ سنا بھی ہو کہ بڑا بھائی باپ کے بعد ایسا ہے جیسے ایک بھائی کا اگر بیٹے پر ہوتا ہے نا, اس سے چھوٹا بھائی جو بڑا بھائی ہے اور جو چھوٹا بھائی ہے, بڑے بھائی کا حق چھوٹے بھائی میں ایسے ہی جیسے اس کا ایک باپ ہے. ٹھیک ہے, تو اس سے بھی آپ دعائیں لیا کریں, بڑے بڑے بہن بھائیوں سے اچھی اچھی دعائیں لیا کریں. ٹھیک ہے, آج کل تو ویسے بھائی بہن لڑائی ہی کرتے ہیں اور زیادہ کچھ کرتے نہیں ہیں, پھر بھی اتفاق سے رہیں, پیار سے رہیں, یہی اچھا ہے. اور کہتا ہے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ لوگ کیوں جلتے ہیں اپنے دوست کی کامیابی سے. میں تو چاہتی ہوں کہ میرے دوست بھی کامیاب بنے, بلکہ پوری دنیا میں ہر انسان کامیاب بنے بھائی. میں تو یہ چاہتی ہوں, پتہ نہیں کیوں لوگ جلتے ہیں, دوست نہیں رشتہ دار بھی بہت چلتے ہیں. آج کل تو پتہ نہیں زمانے کو کیا ہو گیا ہے, بہن بھائی بھی آپس میں چلتے ہیں, لڑائی کرتے ہیں, مر منانے پہ جسے کہتے ہیں, سنا ہوگا آپ نے شاید, اس پہ بھی آ جاتے ہیں. آج کل بہن بھائی اگر ایسے ہیں تو باقی رشتہ دار دوست سب ایسے نکل آ ہی سکتے. ٹھیک ہے, وہ تو عام بات ہے. ٹھیک ہے, اس طریقے سے میں اس بات کو جو بتانا چاہ رہی ہوں کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ آج کل کوئی بھی رشتہ اچھا نہیں ہے. بلکہ کیوں ہم یار نفرت کرتے ہیں, اگر ہم جیلسی مت کریں نا, یہ بیسٹ ہے. یا آپ نے شاید سنا ہو کسی بڑے اپنے بہن بھائی مما بابا کسی سے سنا ہوگا کہ دعا میں اگر تو اپنے سے اپنی کوئی دعا مت مانگو, اپنے پیرنٹس سے, اپنے کسی اور کی دعا مانگو نا, تو تمہیں ثواب بہت زیادہ ملتا ہے. اپنی دعا اور تمہاری دعائیں قبول ہوتی ہیں, یہ نہیں کہ نہیں ہوتی. اللہ ہمارے دل کو صاف جانتا ہے. ہم کچھ برا خیال بھی بنا رہے ہوں گے نا, ہم نے بھی کرنا نہیں ہے, بس بنا ہی رہے ہوں گے, خیال پکا ہی رہے ہوں گے, وہ بھی اللہ کو پتہ ہے. ہم کچھ بھی کر رہے ہیں سب اللہ دیکھ رہا ہے, دل میں جو سوچ رہے ہوں گے اللہ کو پتہ ہے, کچھ بھی کر رہی ہوں اللہ کو پتہ ہے. شاید کسی انسان کو نہیں پتا میرے دل کا, تو مجھے آپ کے دل کا نہیں پتا, آپ کو میرے دل کا نہیں پتا, پر اللہ کو سب پتہ ہے. تو بھائی آپ لوگ اپنے پیرنٹس کی سب کی دعا بھی مانگا کرو, جیل سے کیا کرو, تو جیل سے کرتے رہنا بھائی, اس کا سب کچھ اللہ لے بھی لیتا ہے. ٹھیک ہے, اللہ کیا لو جیل سے کرنے والے لوگ ہی نہیں پسند. آپ لوگ بھائی پیار محبت سے رہو, آپ خوش, اس کی خوشی میں خوش رہو, اللہ آپ کی کچھ زیادہ خوشیاں عطا فرمائے گا. ٹھیک ہے, تو اس لیے کبھی بھی جیلسی فیل نہیں کرنی چاہیے. میں تو کہتی ہوں ہر انسان ایسا ہو, ہم تو نہیں بالکل بھی جیلسی کرتے. ہم تو دوست کہتے ہیں بھائی وہ پہلے کر رہے ہیں, ہم کر رہے ہیں, ہماری بعد میں کر لیں گے. ہم لوگ اپنے ہر دوست کو اس سے ہی رہو بھائی, جیلسی فیل نہ کرو. تو چھوٹے چھوٹے بچے نا وانڈو کے, وہ بھی اتنی جیلسی لڑائی پتہ نہیں کیا کرتے ہیں, بلکہ انہیں ابھی لڑائی وغیرہ کا نام پتہ نہیں ہوتا, پھر بھی لڑائیاں شروع کر دیتے ہیں بچے, آپ کی کیا کیا جو ہے وہ کرنے لگ جاتے ہیں. اس کے بعد ہمارا نمبر 5 پہ آ جاتا ہے کہ بے وفا دنیا میں بھروسہ کسی پر مت کرنا, کیونکہ اپنے ہاتھ سے دفنا کے یہ بھی بھول جاتے ہیں کہ قبر کون سی تھی. اس بے وفا دنیا میں کبھی بھی بھروسہ مت کرنا, ٹرسٹ مت کرنا کسی بھی انسان پہ, اپنے ماں باپ لوگوں, اپنے پیرنٹس کے سوا کسی پر بھی کبھی بھی زندگی میں ٹرسٹ مت کرو. یہ واقعی میں شاید آپ نے بھی اپنی لائف میں کوئی ایسا موڑ دیکھا ہو جس میں ہم قبرستان افسوس کرنے جائیں, ان کے لیے دعا کرنے جائیں گے, ان کے گناہوں کو مغفرت فرمانا, ایسے دعا کرنے جاتے تھے نا ہمارے عزیز جو فوت ہوتے ہیں ان کے قبروں میں. پر کچھ لوگ تو جو کپڑے ہی بھول جاتے ہیں, اپنے ہاتھوں سے دفنایا ہو جنہوں نے, وہ اس کو دفنا دیتے ہیں اور اسے بھول جاتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا جب انسان آنے مرتے روز آئیں گے اسے دفنانے کے بعد, پھر آہستہ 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 ایک ویک ہو جائے گا, آہستہ آہستہ ایک مہینہ, پھر آہستہ آہستہ ایک سال, پھر 2 سال, اسی کے آہستہ آہستہ پہلے تو روز آئیں گے, پھر کیا لوگ ایک دن اک جائیں گے, پھر ایک ویک ہو جائے گا, پھر ایک مہینہ, پھر 1 سال, پھر 2 سال, پھر اس طرح ٹھہر ٹھہر کے بھی لوگ آئیں گے. میں نے سب دیکھے ہیں, شاید ہمیں ویڈیو بھی کوئی ایسے شارٹس بنتے ہیں ابھی, آپ نے شاید انہوں نے بھی دیکھا ہو. اسلامک شارٹس میں ہی چلے جاتا ہے ایک طرح کا کہ جب نیا نیا انسان فوت ہوتا ہے اس کے قبر پہ روز جانا, پھر آہستہ آہستہ ایک ویک ہو جانا, پھر آہستہ آہستہ ایک منتھ,
پھر آہستہ آہستہ 1 ایئر 1 سال ہو جانا، پھر آہستہ آہستہ اس طریقے سے جو ہے وہ کرنے لگ جاتے ہیں، بھول جاتے ہیں اپنے. اس لیے یہ دنیا بہت نہ بھروسے کے قابل بالکل بھی نہیں ہے. تو اب کبھی بھی زندگی میں کسی پہ بھروسہ مت کرو، کرنا ہے تو اپنے پیرنٹس پہ کرو. ٹرسٹ، دوست، رشتہ دار سب پہلے تو میٹھے ہیں شہد کی طرح، پر وقت آنے میں اپنی اوقات تو ضرور ایک دفعہ دکھائیں گے آپ کو، پھر آپ کو سب پتہ لگ جائے گا. تو آج کی ویڈیو چلیے لائک کرو اور چینل کو سبسکرائب کر لینا تاکہ میں ہر ویڈیو آپ کو پہنچ کروں. ملتی ہوں نیکسٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.